ناظرین، کولڈ وار کے عروج کے ٹائم سے تقریباً 40 سال سے کچھ پراسرار ریڈیو سگنلز نے دنیا بھر کے سائنٹسٹ اور ریڈیو آپریٹرز کو حیران کر کے رکھا ہے۔ بی بی سی کے ایک اولڈ آرٹیکل کے مطابق ان سگنلز کی لوکیشن رشیا کے ایک شہر سینٹ پیٹربرگ کے قریب سے آتی ہے، جو اس ریڈیو اسٹیشن کا ہیڈ کوارٹر سمجھا جاتا ہے۔ اس ریڈیو اسٹیشن کو MDZHB QVB 76 اور دی بزر کے ناموں سے جانا جاتا ہے۔ اس ریڈیو اسٹیشن کو کبھی کسی نے چلانے کا دعویٰ نہیں کیا، اور رشین ریڈیو اتھارٹیز کے مطابق اس لوکیشن پر آفیشلی کوئی بھی ریڈیو اسٹیشن آپریٹ نہیں کرتا، مگر اس لوکیشن سے مسلسل 24 گھنٹے ہفتے کے 7 دن براڈ کاسٹنگ ہوتی، اور وہ بھی ایک ڈل آواز میں، اور اسے دنیا کے کسی بھی کونے سے سنا جا سکتا ہے، اور وہ بھی صرف اپنی فریکوینسی کو 4625 کلو ہرٹز پر سیٹ کر کے۔ اس ٹرانسمیشن نے دنیا بھر میں بہت سے پاپولیرٹی حاصل کی، جس نے ایک بڑی تعداد میں آن لائن فین فالوئنگ حاصل کی، اور ان کے فینز اسے دی بزر کے نام سے بلاتے ہیں۔ اس ٹرانسمیشن کو اگر سنا جائے تو اس میں ایک شور سا رہتا ہے، مگر کچھ ٹائم بعد کسی انسان کی آواز بھی ان میں سنائی دیتی ہے، جو رشین میں کچھ الفاظ دہراتا ہے، جیسے فارمنگ سائنٹسٹ، کمانڈ اناؤنسڈ وغیرہ۔ کبھی کبھار ان میں 1940s کے پرانے گانے بجتے ہیں، تو کبھی ان میں ایک عورت کے رونے کی یا ایک سولجر کی آواز بھی سنائی دیتی ہے، جو ان ٹرانسمیشنز کو اور بھی پراسرار بناتی ہے۔ ناظرین، 2002 میں 860 کلومیٹر دور ساؤترن فن لینڈ میں اس ریڈیو کی ٹرانسمیشن کو ریکارڈ کیا گیا تھا۔ آئیے اس وائس کی ایک شارٹ کلپ سنتے ہیں۔ ناظرین، ایسا نہیں کہ ان ٹرانسمیشنز کی لوکیشن کسی نے ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی۔ وائس نیوز کے مطابق کچھ انتھوزیسٹ ان اوریجنل لوکیشن پر بھی گئے، مگر انہیں وہاں ٹوٹی پھوٹی عمارتوں، بکھرے ہوئے تاروں اور زنگ آلود ٹاوروں کے سوا کچھ نہیں ملا۔ اگر ان لوکیشنز کی ماضی کی بات کریں تو ان پر پہلے ایک ریڈیو اسٹیشن تھا، جو سوویت یونین کے کمیونیکیشن نیٹ ورک کا ایک اہم حصہ تھا۔ 1991 میں سوویت یونین کے ختم ہونے کے بعد اس ریڈیو اسٹیشن کو ویران چھوڑ دیا گیا۔ اس پراسرار ریڈیو ٹرانسمیشن پر بہت سے تھیوریز بنائی گئی۔ اگر ان تھیوریز پر نظر ڈالیں تو ان میں سے ایک تھیوری تو یہ ہے کہ یہ ریڈیو اسٹیشن رشین ملٹری آپریٹ کرتی ہے، جبکہ رشین ملٹری کے مطابق ایسا کوئی ریڈیو اسٹیشن ان کے کمانڈ میں ہے ہی نہیں۔ زیادہ تر لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ UVB 76 ایک اسپائی ریڈیو اسٹیشن ہے، جسے رشین انٹیلیجنس ایجنسیز FIS یا KGB چلاتی ہے، جس سے وہ اپنے آفیسرز کو ریڈیو ٹرانسمیشن کے ذریعے کوڈز میں میسیجز پہنچاتی ہے۔ اگر سوویت ایرا کی بات کریں تو یہ ایک حد تک سچ بھی معلوم ہوتا ہے، مگر آج کی اس جدید ٹیکنالوجی کے دور میں کسی بھی ملک کی انٹیلیجنس ایجنسیز ریڈیوز کیوں استعمال کرے گی؟ کسی نے یہ کہا کہ یہ ریڈیو ٹرانسمیشنز فیوچر سے کوئی سینڈ کر رہا ہے، جو شاید ہمیں ایک بڑے خطرے کی آگاہی دے رہا ہے۔ تو کسی نے یہ کہا کہ یہ ورلڈ وار 2 میں مرے ہوئے سولجرز کی آوازیں ہیں، جن کی آتمائیں یا روحیں ابھی تک ان ریڈیو اسٹیشنز میں بسی ہے۔ واللہ عالم، اس بات میں کتنی سچائی ہے یہ راز تو کوئی نہیں جانتا۔ دراصل دی بزر ایک لو فریکوینسی ٹرانسمٹ کرتی ہے، جسے شارٹ ویو کہا جاتا ہے۔ عموماً ایسے فریکوینسیز ایک لانگ ڈسٹینس کور کر سکتی ہے۔ حال ہی میں کچھ سالوں سے یہ ریڈیو اسٹیشن UVB 76 عوام کی بیچ میں زیادہ زور و شور پر ہے۔ 2010 میں ان وائس ٹرانسمیشنز نے زیادہ عروج حاصل کی، اور زیادہ وائس میسیج ان کے تھرو آنے لگے، جس نے انتھوزیسٹ اور کانسپیرسی تھیوریسٹ کے بیچ میں بہت سی پاپولیرٹی حاصل کی۔ مگر ان انتھوزیسٹ کے کنٹینیوس مانیٹرنگ اور انالیسس کے باوجود بھی UVB 76 کا اصل مقصد ابھی تک سامنے نہیں آیا، اور شارٹ ویو ریڈیو کی دنیا میں یہ اب تک ایک انسولوڈ مسٹری رہی ہے۔ امید ہے ٹیلز آف یور کی یہ ویڈیو آپ سب کو بھرپور پسند آئی ہوگی، اور آپ اس ویڈیو کو
بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔